السلام عليكم. My name is Anzila. I am going to give you a presentation of selected verses. In Surah Baqarah, ayat number 164, Allah Ta'ala stated, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. The Urdu translation of this ayat is, بے شک آسمانوں اور زمینوں کے پیدا کرنے میں اور رات اور دن کے ایک دوسرے کے پیچھے آنے جانے اور کشتیوں میں اور جہازوں میں جو دریا میں لوگوں کے فائدے کی چیزیں لے کر رواں ہیں اور منا میں جس کو خدا آسمان سے برساتا ہے اور اس سے زمین کو مرنے کے بعد زندہ یعنی خشک ہوئے پیچھے سرسبز کر دیتا ہے اور زمین پر ہر قسم کے جانور پھیلانے میں اور ہواؤں کے چلنے میں اور بادلوں میں اور جو آسمان اور زمین کے درمیان کھڑے رہتے ہیں عقل مندوں کے لیے خدا کی قدرت کی نشانیاں ہیں. دا انگلش ٹرانسلیشن آف دس آیت از انڈیڈ ان دا کریشن آف دا ہیونس اینڈ ارتھ اینڈ دا الٹرنیشن آف دا نائٹ اینڈ دا ڈے دا گریٹ شپس وچ سیل تھرو دا سی وتھ دیٹ وچ بینیفٹس پیپل اینڈ واٹ اللہ ہیز سینڈ ڈاؤن فرام ہیونس آف رین گیونگ لائف دیئر بائی ٹو دا ارتھ آفٹر اٹس لائف لیسنس اینڈ دس Persing therein every kind of moving creature and his directing of the winds and the clouds controlled between the heavens and the earth are signs for a people who use reason. The